أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر وإذ وعدنا موسى أربعين ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا
54 تک کی تلاوت کی گئی، ترجمہ ہے: اے بنی اسرائیل، یاد کرو میرے احسان جو میں نے تم پر کیے، اور اس کو کہ میں نے تم کو بڑائی دی تمام عالم پر، اور ڈرو اس دن سے کہ کام نہ آئے کوئی شخص کسی کے کچھ نہیں، اور قبول نہ ہو اس کی طرف سے سفارش، اور نہ لیا جائے اس کی طرف سے بدلہ، اور نہ ان کو کوئی مدد پہنچے. اور یاد کرو اس وقت کو جبکہ رہائی دی ہم نے تم کو فرعون کے لوگوں سے، جو کرتے تھے تم پر بڑا عذاب، ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ چھوڑتے تھے تمہاری عورتوں کو، اور اس میں آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے بڑی. اور جب پھاڑ دیا ہم نے تمہاری وجہ سے دریا کو، پھر بچا دیا ہم نے تم کو اور ڈبا دیا فرعون کے لوگوں کو اور تم دیکھ رہے تھے. اور جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ سے 40 رات کا، پھر تم نے بچڑا بنا لیا موسیٰ کے بعد، اور تم ظالم تھے. پھر معاف کیا ہم نے تم کو اس پر بھی تاکہ تم احسان مانو. اور جب دی ہم نے موسیٰ کو کتاب اور حق کو ناحق سے جدا کرنے والے احکام تاکہ تم سیدھی راہ پاؤ. اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے: اے قوم، تم نے نقصان کیا اپنا یہ بچڑا بنا کر، سو اب توبہ کرو اپنے رب کی طرف، پیدا کرنے والے کی طرف، اور مار ڈالو اپنی اپنی جان، یہ بہتر ہے تمہارے لیے تمہارے خالق کے نزدیک. پھر متوجہ ہوا تم پر، بے شک ہے وہی معاف کرنے والا نہایت مہربان.